أستغفر الله ربي وأتوب إليه، لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. أفوض أمري إلى الله، إن الله بصير بالعباد. اشرح لي صدري ويسر لي امري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. اعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي لم يتخذ صاحبة ولا ولدا ولم يكن له شريك في الملك ولم يكن له ولي من الذل وكبره تكبيرا. زمخشری جیسا
مفسر اس کو اپنی کتاب میں لکھنے والے ہیں، اور اسی طرح کتب تشیع میں مانند شیخ سلوک، معانی الاخبار میں، امالی میں، اور پوری تفصیل کے ساتھ اور پوری جامعیت کے ساتھ جناب علامہ مجلسی علیہ الرحمہ نے بحار الانوار کی جلد نمبر 16 میں بڑی تفصیل سے اس کو بیان فرمایا ہے. راویان میں آپ ملاحظہ فرمائیں تو ان شمائل کو عرض کیا تھا، سب سے زیادہ اور اساسی طور پر جو شمائل مولا علی نے ہمارے نبی کے بیان کیے ہیں سب نے انہی سے کیا ہے. اس کو ذکر کرنے والے دیگر آئمہ بھی ہیں، مانند امام باقر علیہ الصلوۃ والسلام، انہوں نے بھی بعض مقامات پر اس کو بیان فرمایا ہے. اسی طرح یہ شمائل ابن عباس سے نقل ہیں، ابن حریرہ سے نقل ہیں، اور اس طرح کے دیگر راویان جو ان شمائل النبی کو بیان کرنے والے ہیں. انشاءاللہ آج کل تو انٹرنیٹ اور ڈیجیٹل زمانہ ہے، ایک لفظ لکھیں ساری چیزیں سامنے آ جاتی ہیں. کسی دور میں تھا اتنے حوالے بیان کرنے کی ضرورت ہوتی تھی، آج کل تو میں سمجھتا ہوں اپنے عظیم سامعین کا وقت لینا ہے کہ ان کو بیان کیا جائے. آپ ملاحظہ فرما سکتے ہیں اس کو بہتر انداز میں اور اس سے بھی تفصیل کے ساتھ کہ کہاں کہاں پر یہ چیزیں بیان ہیں، لیکن اتنا ضرور کہوں گا کہ فریقین کے نزدیک یہ وہ شمائل ہیں جو انہوں نے اپنی تمام ان کتابوں میں ذکر کیے ہیں. اگر یہ باتیں آپ کے ذہن تک پوری پہنچ گئی ہیں، میں جسارت تو کسی بزرگوار کے حق میں نہیں کرتا، دل کی ادا گہرائی سے کہہ رہا ہوں کہ ہر بزرگوار مجلس علاء حسین علیہ الصلوۃ والسلام کے عنوان سے وہ اپنی عقیدت یا اپنا وظیفہ جو بھی سمجھے، لیکن اس اعتبار سے کہ مجھے جیسا حقیر یہاں پر بیان کرنے والا ہے اور آپ تشریف لاتے ہیں، آپ کا میرے اوپر احسان ہے اور میں شکر گزار ہوں. لیکن یہ آپ نے منت لگائی ہمارے اوپر اور تشریف لائے، حقیر کے منہمی اور نادرست کلمات آپ سماعت فرماتے ہیں، لیکن چاہتا یہی ہوں کہ پھر آپ تشریف کیوں لائے ہیں، جتنی دیر ہوں آپ کی خدمت میں تھوڑا مخاطب واحد بن کے یا مخاطب واحد بن کے گفتگو نہ ہوتی رہے، تھوڑا ارتباط اور آپس میں ایک مکالمے کی صورت میں گفتگو ہوتی رہے، تو اس کے لیے بہتر تو یہی ہوتا ہے کہ اگر یہیں پر یہ سامنے سے پر ہو تو آخر پر بھی آنے والے ساتھ ہو جاتے ہیں. میں کسی بزرگ کی خدمت میں اور کسی جوان کو کسی عزیز کو بھی اس اہل نہیں ہوں کہ کچھ عرض کر سکوں، لیکن کہتے ہیں پھول جہاں پر بھی ہو حسین ہوتا ہے، اور اگر چند پھول جمع ہو جائیں تو حسن میں نکھار آ جاتا ہے. روایت کے مطابق جس کے پاک سرزمین قلب پر مودت کا موتی ہے، آل محمد فرماتے ہیں باغ عشق کا بڑا خوشبودار وہ پھول ہے. اگر یہ جو آ رہے ہو ان کے سمے یہ گلدستے کی شکل بن جائے ان مومنین کے مودت والے پھولوں کی، اتنا لطف آئے گا گفتگو کرنے میں. میں بہت معذرت کے ساتھ واقعان آپ کا چھپے بیٹھے ہیں پتہ نہیں، یا اپنے آپ کو مجھے نہیں دکھانا چاہتے، یا چاہتے ہیں کہ میں انہیں نہ دیکھوں، اس طرح کا چکر ہے. بہت مہربانی آپ کی، میں آپ کا شکر گزار ہوں. کچھ وہ تھے جو نبی جیسے کی نہیں مانتے تھے، آپ نے احسان کیا مجھے حقیر کی مان لی ہے. صلوات بلند آواز اچھا یہ کیونکہ ہمارا اکٹھے
इत्तेबात के हवाले से अगर ये मुश्किल याद करके मैं इसको दूर करता चला जाऊंगा। कल भी हुआ है कि ये इसकी धम आती है और सही लफ्ज जो है वो नहीं पहुंचते, ऐसा ना। अच्छा, फिर ऊपर शिकायत होगी कि वहां पता नहीं आवाज जाती है, ये अब आपका मसला है। मोहम्मद वाले मोहम्मद انتہائی مشکور ہوں۔ اب آپ کی اجازت ہو تو میں ذکر شروع کر دوں۔ میں ذکر شامل جو کچھ شمائل آپ کی خدمت عالیہ میں بیان ہوئے ہیں، ان تمام کی اساس وہ برہان ہے جو کل میں نے آپ کی خدمت میں عرض کیا ہے، اور یقیناً میرے عظیم سامعین نے اس پر غور فرمایا ہوگا، جس میں 40 سے زائد روایات میں معصوم علیہ السلام ارشاد فرما رہے ہیں۔ یعنی کہنا یہ چاہتا ہوں، زبان معصوم کہہ رہی ہے، کلام معصوم میں فرما رہی ہے، انتہائی معصوم کلمے ہیں جس میں امام فرما رہے ہیں، جس مقام سے خالق خلائق نے مؤمنین کی ارواح کو خلق کیا ہے، اس مقام سے ہمارے بدن کو خلق فرمایا ہے۔ جہاں پر مقام ہے مومن کی روح کا، وہاں پر مقام ہے ہمارے بدن کا۔ اور اگر ہم اپنے روح کو پہچان گئے، کل کا برہان میں کامل کر رہا ہوں، انتہائی توجہ، میں نے عرض کیا تھا ہم ابھی تک اس کے روح بدن کو نہیں پہچان سکے، اس کے روح کی تو اور بات ہے، میں اور توجہ کرنا، جب ان کے بدن کا مقام ہمارے روح پر ہے تو آج تک اتنی عرصے میں ابن آدم اور آدم کی اولاد میں کس نے دعویٰ کیا ہے اور کون یہ دعویٰ کر سکتا ہے کہ میں اپنے روح کو پہچان گیا ہوں؟ سبحان اللہ، بس توجہ چاہ رہا ہوں میں آپ کی، اگر کوئی مدعی ہے کہ میں اپنے روح کو پہچان گیا ہوں کہ روح انسان کیا ہوتا ہے، روح بشر کیا ہوتا ہے، نفس ناطقہ انسانی کیا ہوتا ہے، تو پھر وہ اس لائق ہے کہ کہہ سکے کہ میں ان کے بدن کی عظمت کو در کر چکا ہوں۔ اور اگر یوں ہے کہ آج تک بشر اپنی روح کو نہیں پہچان سکی کہ یہ کیسی مخلوق ہے، یہ کیسا موجود ہے، اس کی عظمت کیا ہے، تو پھر ماننا پڑے گا اگر میں اپنے روح کو نہیں پہچان سکتا، سرور کائنات کے بدن کو کیسے پہچان پاؤں گا؟ اور اگر یہ بات آپ تک پہنچ گئی ہے تو پھر یہ کہنے دیجیے، جب ابھی تک اس کا بدن ہمارے لیے معروف نہیں ہے تو کون ہے جو اس کے روح کا ادراک رکھتا ہو؟ کون ہے جو قباحت کو ہو اس کی معرفت رکھتا ہو؟ اسی وجہ سے پورا باب ہے اصول کافی میں بھی اور دیگر مقامات پر بھی کہ مومن کے بدائت میں سے ایک وظیفہ یہ ہے، اس کی ذمہ داریوں میں سے ایک ذمہ داری یہ ہے کہ وہ ہمیشہ اپنے قلب میں اپنے آپ کو ائمہ کی بارگاہ میں، نبی کی بارگاہ میں کاسر بھی سمجھے، کوتا بھی سمجھے، اور یہ بھی کہے جتنی مجھ میں وسعت تھی میں اتنا بھی تمہیں نہیں پہچان سکتا، کیونکہ ہماری عقل میں، ہمارے وجود میں تو یہ طاقت نہیں ہے۔ اور دیکھیں، اور جتنی ہماری توانائی ہے، آیا ہم ان کی عرفان پر اور معرفت پہ لگاتے ہیں؟ جتنی توانائی ہے ہم میں، کوئی مدعی ہو سکتا ہے؟ نہیں، جتنی توانائی ہے ہم اس پہ خرچ نہیں کرتے، لہذا ہمیشہ تقصیر کر رہے ہیں، ہمیشہ ہم کوتا ہیں۔ اور فقہائے اہل بیت بابصیرت فقہا کا یہی جملہ ہے، اور انہی روایات کی بنیاد پر وہ کہتے ہیں، فرماتے ہیں، عالم وہی ہے جو اس مقام تک پہنچ جائے کہ جب بھی ان کے بارے میں سوچتا ہوں سمجھتا ہوں کہ میں جاہل ہوں۔ اور گیا، یعنی اگر اس منزل پہ پہنچ جائے تو بندہ پوری علمی توانائی کے باوجود، پوری زندگی عالمانہ کے باوجود، اور اس حقیقت کو دل سے اعتراف کرے کہ میں ان کی شان میں جاہل ہوں، یہی ممکنات میں بڑا عالم ہوگا۔ سلام کیجیے گا بابا نے۔ عموماً جب بھی کہا جاتا ہے کہ ہم میں ایک سوال پڑھیے گا بابا، اللہ
اسے نہیں پہچانا تو ہماری نگاہ جاتی ہے اس کے روح کی طرف، اس کے باطن کی طرف، لیکن ہم سمجھتے ہیں کہ بدن کو ہم نے پہچان لیا۔ اور جب ہم اس آیت کو پڑھتے ہیں کہ انا بشر مثلکم، تو اکثر کے ذہن میں آتا ہے چلو روح میں ہمارے جیسا نہیں ہے لیکن بدن میں ہمارے جیسا ہے۔ میں نے کل بھی کہا تھا، آج پھر کہہ رہا ہوں، انشاءاللہ کوشش کروں گا براہین کی طرح، حضر روشن کی طرح واضح ہو جائے، جس طرح اس کا روح ہم جیسا نہیں، اسی طرح اس کا بدن ہم جیسا ہے۔ ہمارا بدن اور ہے، ان کا بدن اور ہے، اس لیے کہ ہماری روح کے مقام پر جب بدن ہے تو کیسے ان کا بدن ہمارے جیسا ہو سکتا ہے؟ یہ برہان ہے، اس میں دلیل نہیں ہے، میں کوئی معجز یا اس طرح کی کوئی ذہنی بات نہیں کر رہا، 40 روایات کا سہارا لے کر کہ جس کو کم از کم متواتر نہ کہوں تو متضاد ضرور ہے، جن میں یہ کہا گیا ہے کہ جہاں سے مومنین کی، مسلمین کی نہیں، تمام بشریت کی نہیں، چنے ہوئے انسان کی روح کو اللہ نے چن کر بنایا، اس مقام سے ہمارے بدن کو خلق کرنا، اور اس لیے ہم دیکھ رہے ہیں کہ ان کے بدن کی وہ خصوصیات ہے جو شاید کسی کے روح میں بھی وہ خصوصیت نہ ملتی ہو، وہ فضیلت اور کمال مل رہا ہے ان کے بدن میں کہ وہ کسی کے روح میں بھی نہیں ملتا۔ دیکھا ہے آپ نے کہ وہ کس مقام پر ہیں، پسینہ بہنا کا میں یہیں تک چھوڑا، میں یہیں سے شروع کر رہا ہوں، کل یہی پر جملہ تھا کہ یہ پسینہ بدن سے آتا ہے، کون ہے جس کا پسینہ اس قابل ہو کہ اس کا پسینہ خوشبو بن جائے؟ فقط میرے نبی ہیں، اور اس کی آل ہے کہ اگر اس کا پسینہ کسی گھر میں آ جائے تو بیت المتطیبین بن جاتا ہے۔ مدینے والے وہاں پر آتے ہیں اور کہتے ہیں کہ یہاں سے ہم عطر لے کر جائیں، نبی کا پسینہ پورے مدینے کو معطر کر رہا۔ وَيَتَلَعْلَعُ لُؤْلُؤَةً عَلَى وَجْهِهِ، اور اس کے چہرے مقدس پر موتی کی طرح پسینہ بن کے ٹپکتا ہے۔ وہ پھر ہم جیسا ہے، قطعاً ہم جیسا نہیں ہو سکتا۔ اور آج گفتگو جو کرنا چاہتا ہوں وہ میرے مولا کے بدن کے نور سے ہے۔ نبی کا بدن بھی نور تھا، نبی کا بدن بھی نوری تھا، جس طرح تو روح تو ہے ہی ہے، ان کا بدن بھی نوری تھا۔ چند کلمے سماعت فرمائے، فرماتے ہیں کانا اذا مشا فی لیلت ظلما، جب گھٹا تو اندھیری اور تاریخ رات میں میرا نبی چلتا تھا، بدا لہو نور کل کمر، چودھری کے چاند کی طرح بدن سے نور ظاہر ہوتا تھا۔ کائنات میں وہ بدن دکھا جس سے نور نکلتا ہو، کہا اس کا بدن ہم جیسا ہے، اس کے بدن سے نور نکلتا تھا۔ اس کو سنی شیعہ نے یہ لکھا ہے، جناب عائشہ کہتی ہے رات کا اندھیرا ہو جاتا تھا، مجھ سے سوئی گم ہو جاتی تھی، میں چراغ جلاتی تھی، چراغ کی روشنی میں مجھے سوئی نہیں ملتی تھی، اتنے میں نبی تشریف لاتے تھے، ان کا نور چراغ کے نور پر غالب ہو جاتا تھا، میں زمین سے سوئی ڈھونڈ لیتی تھی۔ جس کا بدن یہ نوری ہو، جس کا بدن کے یہ نور کا مقام ہو، اور بدن نور ہو، اس کے روح کے بارے میں کہتا ہے کہ وہ نور نہیں ہے۔ توجہ فرما رہے ہیں یا نہیں فرما رہے ہیں؟ ایک سوال پڑھے گا بابا نے بلا، عصمت نور بدن مصطفیٰ کی دیکھیے گا کس مقام پر ہے، تمام نے انہوں نے لکھا جن کے میں نے حوالے دیے ہیں۔ یہ تو آپ کو پتا ہے کہ میرے نبی کا سایہ نہیں ہوتا تھا، ایسا نبی کا سایہ یہ فریقین میں متفق ہے نا، نبی کا سایہ کیوں نہیں ہوتا تھا؟ نہ وہ اس کو چھوڑو، وہ بات کی بات ہے، میں فزیکلی بات کر رہا ہوں، کیوں نہیں ہوتا تھا؟ جس پر بھی سورج پڑے اس کا سایہ بنتا ہے، یعنی کہنا چاہتا ہوں جس بدن پر سورج پڑے، جس جسم پر روشنی پڑے، غور کرنا، جس بدن پر، جس جسم پر روشنی پڑے اس کا سایہ بنتا ہے،
लेकिन एक शय है दुनिया में आप देखेंगे उसका साया नहीं बनता, मतलब शीशा शफाफ हो, आईना शीशा शफाफ हो, बिल्कुल सफेद, अगर उसके ऊपर सूरज की किरण पड़ेगी, किसी भी रोशन शय की रोशनी पड़ेगी, वो रुकेगी नहीं, वो शीशे से पार हो जाएगी। है ऐसी बात या नहीं? एक तीसरी बात, अगर नूर नूर पर पड़े, मैं साथ दे रहा हूं, अगर नूर नूर पर पड़े, जो नूर गायब होगा उसका साया नहीं होगा। नगाइस नहीं रखता, तुम्हारे ऐब नहीं रखता, जो तुम में बशरियत के
بشر ہو کر ان سے منزہ ہوں۔ سنی شیعہ نے لکھا، فقہا بیٹھے ہو لکھا کر کتاب دیکھ لینا، جناب علامہ ہلی رحمت اللہ علیہ اس سے بڑا فقیہ ہمارے دنیا فقاہت میں نہیں ہے، یعنی اس جیسے بزرگان۔ یہ اپنی کتاب تذکرہ الفقہا میں، کتاب النکاح میں لکھ رہے ہیں، اس کے مقدمے میں جا کر لکھ لو، فریقین کے سامنے ہے، بشر میں بھی خون ہے، میرے نبی میں بھی خون ہے۔ علامہ فرماتے ہیں کہ متفق ہے، نبی کا خون فقط پاک ہی نہیں، اس سے تو تبرک حاصل کیا جاتا ہے۔ جن کے کل میں یہ بات چلی گئی ہے بلند سلام پہ، مولا تیرا بدن کا یہ مقام ہے، مولا تیری عزت پہ قربان، یہ تیرا بدن ہے، جو نقائص بدن بشری میں ہے میرا نبی اعظم اس سے منزہ ہے، میرا نبی اعظم اس سے پاک ہے۔ بشر کے بدن کا سایہ ہے، نبی جیسا ہو، سنی ہوئی ہے بات، النبی بشر اما کیف البشر، سنا ہوا ہے نا یہ جملہ، کہہ رہا ہے نا بشر مثلکم، اسی کا پھر عنوان بیان کیا، کیسے، نحن نمشی فی الاسواق، میں تمہارے جیسا بشر ہوں، یعنی ہم بھی چلتے ہیں، ہم بھی بازاروں میں آتے جاتے ہیں، ہم بھی اٹھتے بیٹھتے ہیں، ہمیں بھی نیند آتی ہے، ہم بھی کھانا کھاتے ہیں، توجہ، ہم بھی آنکھ رکھتے ہیں، تم بھی آنکھ رکھتے ہو، ہم بھی کان رکھتے ہیں، تم بھی کان رکھتے ہو، لیکن فرق اتنا ہے، تمہاری آنکھ نہ ہو تم نہیں دیکھ سکتے، ہم وہ ہیں کہ آنکھ کے محتاج نہیں، جس طرح سے سامنے دیکھتے ہیں اسی طرح سے پیچھے دیکھتے ہیں، تم سو رہے ہو نہیں دیکھ سکتے، ہم وہ ہیں جو سو بھی رہے ہوں تو تمہارے اعمال سے واقف ہیں۔ ابو ذر غفاری روایت کرتے ہیں کہ ایک دن میں یہ بات کرنے کے لیے میرے نبی سوئے ہوئے تھے، میں نے قریب سے جا کر ایک پتھر کو کھٹکھٹایا کہ کہیں دیکھوں مولا سوئے ہوئے ہیں یا بیدار ہیں، اسی نیند کے عالم میں فرماتے ہیں یا ابا ذر، اے ابو ذر ہمارا امتحان نہ لیا کرو، دو جملے ہیں اس کو لے لینا۔ سن پیغمبر اسلام اسی حالت میں ابو ذر کو خطاب کر کے ارشاد فرما رہے ہیں، یا ابا ذر انی ارا فی المنام کما ارا فی الیقظۃ، جس طرح میں بیداری میں دیکھتا ہوں اسی طرح تمہیں نیند میں دیکھتا ہوں، وانی ارا اعمالکم فی النوم کما ارا فی الیقظۃ، تمہیں بھی دیکھتا ہوں تمہارے کردار کو بھی دیکھتا ہوں۔ اب سمجھ آئی ہے کہ وہ حاضر بھی ہے ناظر بھی ہے، جو نیند میں بھی آپ سے غافل نہیں وہ بیداری میں کیسے غافل ہو سکتا ہے، بلکہ اس کا تو مقام یہ ہے کہ ارشاد فرماتے ہیں جس بندے نے میری زیارت میری زندگی میں کی یا ظاہراً میری وفات کے بعد کی ہے، وہ یہ نہ سمجھے میں گزرے ہوئے نبی کی زیارت کر رہا ہوں، بلکہ وہ ایسے سمجھے جس طرح میں زندہ نبی کی زیارت کر رہا ہوں۔ ان کے بدن کے مقام کو آج تک ہم نہیں پہچان سکے تو ان کے روح کو ہم کیسے پہچانیں گے۔ میں آگے بڑھ گیا، شمائل کو یہی پر ختم کر رہا ہوں۔ ان شمائل لکھنے والوں نے چند چیزیں اور لکھی ہیں، فرماتے ہیں میرے نبی انتہائی معظم تھے، ہر شے ان کی تعظیم کرتی تھی، ہر شے ان کی تعظیم کرتی تھی۔ کیسی تعظیم؟ فرماتے ہیں لم یکن یمر بحجر ولا شجر الا سلم علیہ وسجد له، ثبوت دینا اپنے عرفان و معرفت کا اور اپنے وعد کا۔ فرماتے ہیں نبی کسی درخت اور پتھر سے نہیں گزرتے تھے مگر وہ پتھر اور درخت جھک کر نبی پر سلام بھی کرتا تھا، نبی کے لیے سجدہ بھی کرتا تھا۔ نہیں غور کیا آپ نے؟ آخری بات پہ میں کہنا چاہتا ہوں قرآن کے برہان کو، اگر آدم کو سجدہ، آدم کے لیے سجدہ اللہ ملائکہ کو حکم دے سکتا ہے تو آدم کے سردار کو یہ درخت اور پتھر کیسے سجدہ نہ کرے؟
مجھے اجازت دیتے ایک بات آپ کو حاجی اگر ساجادہ لہو ہے, یہاں کچھ جملے ہیں, آپ مجھ سے زیادہ اہل زبان بیٹھے ہیں, میں ایک بات کہنا چاہتا ہوں. ہم یہ سجدہ کرتے ہیں نا, الحمدللہ کرتے ہیں نا, سارے اہل سجدہ بیٹھے, خدا کو سجدہ کرنے والے بیٹھے ہو سب جتنے بیٹھے, دو کلمے ہیں, توجہ کیجیے. کس کو سجدہ, کس پر سجدہ؟ تشیع اللہ کو سجدہ کرتی ہے اور مٹی پر سجدہ کرتی ہے. میں جوانوں کے ذہنوں سے ایک الجھن ختم کرنا چاہتا ہوں, تھوڑا اس پر آگے میں نے کہا ہے, ہم کس کو؟ اللہ کو سجدہ کرتے ہیں, اور یقین مانے محبان اہل بیت کے علاوہ کوئی اللہ کو سجدہ کرتا ہی نہیں ہے. شیعہ ہی اللہ کو سجدہ کرتے ہیں اور کوئی سجدہ نہیں کرتا. میں اپنے دور کے بہت بڑے شیعہ کا عقیدہ بتاؤں آپ کو, اور آج کا بھی نہیں, بہت پہلے کا, زمانہ غیبت صغریٰ یا اس کے ساتھ متصل زمانے کی شخصیت جناب شیخ صدوق علیہ الرحمہ, علم الشرائع اٹھا لو جلد اول نامہ باب, حدیث نقل کی ہے, اس کے ذیل میں شیخ کا جملہ پڑھ لو, ارشاد فرماتے ہیں, من عبد ربا ولم یعرف امامہ فقد عبد غیر اللہ. جو بندہ یہ کہے کہ میں اللہ کی عبادت کرتا ہوں اور اللہ کے بنائے ہوئے امام کی معرفت نہیں رکھتا, وہ اللہ کو سجدہ نہیں کر رہا, وہ غیر اللہ کو سجدہ کر رہا ہے. علماء آپ کے لیے یہ خوراک ہے جو میں ہدیہ کر رہا ہوں, اگر جو نہیں بنایا آپ نے, یہ تشیع ہے جو اللہ کو سجدہ کرتی ہے, یہ مومن ہے جو اللہ کو سجدہ کرتا ہے, یہ علی والا ہے جو اللہ کو سجدہ کرتا ہے, یہ علی والا ہے جو علی کے اللہ کو سجدہ کرتا ہے. دوسرے اپنے گمان میں اللہ کو جھک رہے ہیں, اسی لیے تو ہے کہ جب بروز قیامت آئیں گے ان روایتوں کو سنا ہوا ہے اور ہم پڑھتے ہیں, ان ذرائع اور باریکیوں پر لیا کرو. اسی وجہ سے دشمنان اہلی اور اہل بیت جب قیامت والے دن آئیں گے, نمازیں ہوں گی, روزے ہوں گے, سب کچھ ہوگا, ان پہ منہ میں مار دیا جائے گا, وجہ کیا ہے کہ یہ اللہ کو سجدہ نہیں تھا, ظاہر اللہ کو تھا, باقی اللہ کو تھا. کون پہنچا اس انسان تک کہ ہمارے لیے یہ مصیبتیں کھڑی نہ ہوں؟ اسی ہماری جہالت نے ہمیں ان مصیبتوں اور مظالم میں ڈالا ہے کہ دشمن کو جرات ہوتی ہے مقدس ترین ذات کے بارے میں جو بکواس کرے کر دیتا ہے, اس لیے کہ مومن کے دل میں بھی ابھی وہ انسان نہیں آیا نبی کا تو آنا چاہیے تھا. ایک سبب اس کا یہ ہے, میں نے کہا تھا انشاءاللہ میں آپ بھی کروں گا, پھر بھی عرض کرتا رہوں گا, جو کچھ دنیا میں ہو رہا ہے دشمن کا تو کام ہے, وہ ایک علیحدہ بات ہے, اس کے سامنے ہمارا وظیفہ کیا ہے وہ ایک علیحدہ بات ہے اپنے مقام پر, لیکن ایک بات سوچنی چاہیے اہل علم کو, اہل ایمان کو, کہ بلاخر ہمارے ہوتے ہوئے ان کو جو جرات ہو رہی ہے تو کچھ نقائص ہم میں ہیں کہ وہ اتنی جرات کر رہے ہیں. اگر انہیں پتا ہوتا کہ اس کے قلب میں وہ پاک نبی کتنا مقدس ہے, قسم خدا کبھی ضرورت نہیں پڑتا, کیونکہ ہم داخل ہو گئے, ہم ان جیسی باتوں سے داخل ہو گئے, ہم نے سمجھا ان جیسی باتوں کی ضرورت نہیں. البتہ بات بیچارے لوگ کہنے لگے کہ ان جیسی باتوں کی ضرورت نہیں ہے, جو بھی تھوڑے سے کرت رکھتا ہے وہ اس کو عہد الواجبات سمجھتا ہے, جو اس کو مقدم سمجھتا ہے وہ جانتا ہے. علی نے فرمایا اول الدین معرفت الجبار, دین کا آغاز ہی عرفان سے ہوتا ہے, جب تک تم نبی کو معرفت حاصل نہیں کرے گا کیسے اس پہ ایمان لے آئے گا؟ توجہ فرمائی ہے میری بات تم پر نہیں. وہ جو بھی گزرتا تھا, بس میں خیر وہ بات میری دور نہ چلی جائے, میں نے حس کیا ہر بھی اللہ کو سجدہ کرتے ہیں, کو اور پر میں ہماری اردو میں فرق ہے یا نہیں, یعنی اردو زبان میں فرق ہے یا نہیں؟ اللہ کو سجدہ لیکن خاک پر, پھر سے تشیع کا یہی عقیدہ ہے. آپ کے لیے بھی ایک الجھن ہوگی, میں ختم کرنا چاہتا ہوں, ٹھیک ہے؟ ہم سجدے کا طریقہ ہے سات آلہ زمین پر لگے, ان میں سے ایک ماتھا ہے, ہم ماتھے کو خاک
پر لگاتے ہیں تشیع کا. متفقون علیہ فقہی مسئلہ یہ ہے کہ ہم یا زمین پر سجدہ کرتے ہیں یا زمین سے پیدا ہونے والی شے پر سجدہ کرتے ہیں. اس کے علاوہ کسی اور چیز کے اوپر سجدہ ہمارے نزدیک جائز نہیں ہے. اور زمین میں سے کربلا سے مقدس زمین اللہ نے بنائی نہیں ہے. اس سے پاک اس نے زمین خلق فرمائی نہیں ہے. لہٰذا اسی خاک کو لیتے ہیں کہ پاک ترین نقطۂ زمین پہ ہمارا ماتھا ٹکے. دشمن ہمیں کیا کہتا ہے بیچارے جوانوں کو بھی بدلا دے, تم تو خاک کو سجدہ کرتے ہو, یہ مہر رکھتے ہیں نا اسے جگہ رکھتے ہیں آگے, کہتے تم اس کو سجدہ کر رہے ہو. میں ان کو ایک بڑی سادہ سی بات کرنے لگا ہوں, میرا ساتھ دینا. ہم ان کو کہتے ہیں اگر ہم ماتھا سجدہ گاہ پر لگائیں تو آپ کے نادان عقل کے مطابق ہم اس کو سجدہ کر رہے ہیں. ہم آپ سے پوچھتے ہیں تمہارے بطور تم تو اللہ کو سجدہ کرتے ہو, جب اللہ کو سجدہ کر رہے ہوتے ہو تو اپنا ماتھا تم بھی تو کسی چیز پر ٹیکتے ہو. میں بات کرنے لگا ہوں, بات آپ کے ذہن میں جانا چاہیے. آخر اس کو سجدہ کرنے کے لیے تم بھی تو اپنا ماتھا کسی چیز پر ٹیکتے ہو. میں اپنی فرہنگ ثقافت کی بات کر رہا ہوں, آپ نے دیکھا ہوگا, آپ کے ہندوستان میں بھی ہوگا, میں تو نہیں گیا وہاں بھی, میں نے دیکھا ہے. آپ کسی ٹرین میں جا رہے ہو نا, پاکستان میں سفر کر رہے ہو, نماز کا ٹائم ہو جائے, جدھر بھی اس کا رخ ہو فوراً دھوتی بچھائے سجدہ. ایسی بات ہے, یہ دیکھا ہے آپ لوگوں نے, آپ کے ہاں ہے, یہ نہیں دیکھا آپ نے, یہ ہے سب. یعنی میں کہہ رہا ہوں وہ کہ دھوتی اپنی بچھائی بھائی ٹھیک ہے, فوراً اس کے اوپر سجدہ. اب تھوڑا سا سر اٹھا کر میرا جملہ سن لو, مسلمان آپ اس سے کام لے. آل محمد کی دشمنی میں آ کر تو اتنا بے عقل ہو گیا ہے کہ تجھے عقل نہیں آ رہی, تو اپنی گندی دھوتی پہ سجدہ کرے وہ اللہ کو ہو جاتا ہے, ہم حسین کی مٹی پہ سجدہ کرے وہ اللہ کو نہیں ہو جاتا. بندے کو ابھی تک لفظ کو اور پر کا سمجھ نہیں ہے وہ کیسے میرے نبی کو سمجھے گا. آپ کے ملتان میں ایک میں نے جملہ کہا تھا, جسٹس حیدری صاحب بیٹھے تھے, انہوں نے ایک جملہ مجھے کہہ دیا. میں نے کہا جن کو ابھی تک لفظ کو اور پر کا پتہ نہیں ہے وہ نبی کو کیسے سمجھیں گے. انہوں نے ارشاد فرمایا کو اور پر کو ملائے تو بنتا ہے اوپر, اوپر کا مانا ہے یہ مغز, ان میں مغز ہی نہیں ہے کہ یہ سمجھ سکے. اور بھی ہم ایک بات کے اوپر جاتے ہیں, ایک سوال پڑھیے گا آواز بولا. یہ بات راستے میں آ گئی, میں کرتا چلا گیا. ملائکہ نے بھی اللہ کو سجدہ کیا تھا, آدم کو سجدہ نہیں کیا تھا, اللہ کو سجدہ کیا تھا لیکن آدم کے لیے سجدہ کیا تھا. توجہ, آدم کے لیے اس کے سامنے جھکے تھے, یعنی سجدہ اللہ کو تھا, تعظیم آدم کی تھی. اب سمجھ میں آ رہی ہے میری بات یا نہیں؟ یہ حجر و شجر کے درخت اور پتھر سجدہ تو خدا کو کرتے ہیں, تعظیم میرے نبی کی کرتے ہیں. اس لیے اس روایت کو تمام مفسرین نے حتی کہ تفسیر نمونہ والے نے بھی اس کو لکھ لیا ہے, اس روایت کو میں حجہ کرنے لگا ہوں. انہوں نے بھی اس روایت کو اسی آیت کے ذہن میں لکھا ہے کہ جب ایک سائلین آئے اور وہ صادق سے پوچھ لیا, مولا کانا سجودہم للہ تبارک و تعالی, ملائکہ کے سجدے تو اللہ کے لیے تھے, یہ آدم کو کیوں جھکے؟ توجہ, فرمایا اس کی تعظیم کے لیے جھکے. اہم کلمہ ہے, فرمایا اس کی تعظیم کے لیے جھکے ہیں. اور اس کے بعد فرمایا کبھی تم نے سوچا ہے آدم کی ذات میں کوئی ذاتی جوہر تھا, آدم کے اندر کوئی ذاتی کمال تھا جس کی وجہ سے وہ اس کو جھک پڑے؟ مولا ارشاد فرما رہے ہیں نا نا نا, بلکہ آدم میں کمال کون سا تھا؟ کانا سجودہم للہ عبودیتن و طاعتن و کانا لآدم تعظیما لقومہ.
نہیں جھکے وہی تو حقیر ہے، یہ اس کی تعظیم، اس کا احترام کیا تھا؟ یہ بھی انہوں نے تمام تمام میں لکھا، اس کا احترام کیا تھا؟ لا یطیر الطیر فوق کا ہوا، ناراض نہ ہونا، میں بین الطرفین اس طرح ارتباط کا قائل ہوں، وہ درس کا مقام ہوتا ہے کہ آپ توجہ سے سنیں اور لکھیں، یہاں پر آپ کا دل اور دماغ اور آنکھ پوری میرے ساتھ دے، توجہ فرمایا، اس کا احترام کیا ہے؟ یہ تعظیم تھی، احترام کیا ہے؟ لا یطیر الطیر فوق کا ہوا، پوری زندگی نبی میں کسی پرندے نے میرے نبی کے سر کے اوپر سے پرواز نہیں کی، اللہ اکبر، آج تک میرے نبی کی زندگی میں کسی پرندے نے مولا کے نبی کے سر سے پرواز نہیں کی، میں پورا پڑھ لوں پھر کچھ آیات پیش کروں، فلم ججلس علیہ الزباب، اس کا بدن اتنا مطہر ہے کہ پوری زندگی میں مکھی نے اپنے آپ کو اجازت نہیں دی کہ بدن نبی پر رہ سکے، غور ہے میرے عظیم سامعین کہہ رہی، پوری زندگی نبی کے بدن پر کوئی مکھی نہیں بیٹھی، ولم تلن منہ حامۃ ولا سامۃ، کوئی حشرات الارض نے اپنے آپ کو جرات نہیں دی کہ نبی کے قریب ہو جائے، میں یہیں پر رک گیا اور کچھ کہنا چاہتا ہوں، یہ نبی کی تعظیم ہے، یہ تعظیم اور احترام ہے کس کے لیے؟ پرندے کے لیے، کہ وہ اوپر سے نہ گزرے، وہ اوپر سے نہیں چلا، پڑھے گا بابا دیکھ لو، وہ پرندہ اوپر سے نہ گزرے، وہ مکھی میرے نبی کے بدن پہ نہ بیٹھے، اور آپ جب تک مکھی کو نہ ماریں وہ چھوڑتی نہیں ہے، مکھی کو نہ ماریں وہ جس طریقے سے بھی مارو، کوئی تو ٹیلیویژن پر آپ نے دیکھا ہے دنیا میں بارے میں بڑے بڑے رؤساء، بڑے بڑے رئیس جمہور، ان کو یہ بھی خیال نہیں رہتا کہ سامنے دوربین ہے وہیں پر مکھی مار رہے ہیں، اور فرمایا آپ نے ہاں وہ بھی ہے، بہرحال میں ایک بات کرنا چاہتا ہوں، یہ بات ذہن میں ہے، دنیا کے بشر کو مکھی چھوڑتی نہیں، نبی جیسے بشر کے بدن پہ مکھی بیٹھتی نہیں، پھر بھی تو کہے وہ مجھ جیسا، تجھ جیسا لئیم اور گھٹیا کوئی نہیں، یہ مکھی، اچھا مکھی کی تعریف کیا ہے جا کر دیکھ لو، میں نہیں کہہ رہا، وقت بھی تھوڑا ہے، میں کچھ زیادہ سفر کرنا چاہتا ہوں، مکھی کی تعریف میں لکھا ہے، مکھی کہتے ہی اسے ہیں جو گندگی پہ بیٹھے، مکھی نبی کے بدن پر نہ بیٹھ کر دنیا والے نادان امتیوں کو بتانا چاہتی ہے، اپنے نبی کو پہچانو، اس میں شائبہ نہیں کسی گندگی کا، یہ پوری طہارت ہے کہ مجھ جیسی مکھی بھی نہیں بیٹھ سکتی، اس پہ مکھی نہیں بیٹھتی، اس کے سر سے پرندہ پرواز نہیں کرتا، مسلمان یہی فرق ہے آر میں اور امت میں، یہی فرق ہے آر میں، پتہ نہیں کون بندہ پہنچا ہے، میرے تمہارے کہنے سے پہلے پہنچو تھوڑا سا، یہی فرق ہے آر میں اور امت میں، امت کا ایک پرندہ بھی اس کے اوپر سے نہیں گزر سکتا، آر اس کی یہ ہے کبھی سارے پہ ہے کبھی سر پہ ہے، Oh,
مجھے مت دے, میں دو تین باتیں اور آج کر کے اس کا نتیجہ بہت بڑا دیں گے اس بات کو. یہی فرق ہے آل میں اور امتی میں. امتی کبھی اس کی آواز سے اوپر آواز نہیں کر سکتا. آل وہ ہوتی ہے کہ اس کی زبان اس کے منہ میں ہوتی ہے. پڑھنے کا عادی ہوں, اس طرح سنا کرو مجھے. میں کم میں آپ نے مجھے اس طرح کبھی نہیں سنا, اس لیے پریشان ہوتے ہوں مجھے دیکھ کر. قسم بخدا میں نے روایت میں پڑھا ہے جو اس کے مصطفیٰ اور آل مصطفیٰ میں آ کر اس بیت میں آتا ہے, اس کی ہر کلمت پہ اللہ بھول کھل کرتا ہے, وہ اس کے لیے شرمات پڑتی ہے. اس مقام پہ آنا ہے, آپ کا چلنا کیسا تھا؟ سیرت نگاروں نے لکھا, ہم جب چلتے ہیں کیا ہوتا ہے, جو زمین نرم ہو اس پہ ہمارا نشان لگتا ہے. لگتا ہے یا نہیں لگتا ہے؟ لیکن پتھر پہ چلے وہاں پہ نشان لگتا ہے نہیں. پتھر پہ چلو, پتھر کا نشان ہمارے پاؤں پہ لگتا ہے. نرم زمین پہ چلو نشان پڑے گا, پتھر پہ چلو ہمارا نشان نہیں پڑے گا. یہ نبی اور آل نبی کا خاصہ ہے. فرماتے ہیں کانا اذا مشا علی ارض سہلا لم یبین لقدمیہ اثر. جب بھی نرم زمین پہ چلتے تھے ان کے قدموں کے نشان ظاہر نہیں ہوتے تھے. واذا مشا علی الصلبہ بان اثرهما. جب کسی سخت زمین پتھریلی زمین پہ چلتے تھے تو اس وقت قدم کے نشان ظاہر ہو جاتے تھے. وجہ کیا ہے؟ یہ سنشیہ نکال دیا, درست بھی ہے. وجہ کیا ہے؟ اور اسی طرح کون ہے امام جو اس کا جانشین ہے؟ ایک اس کی صفت یہی ہے کہ اس کا نشان نرم زمین پہ نہیں لگے گا, سخت زمین پہ لگے گا. اس لیے علی جبن ابی طالب کے قدموں کے نشان آج تک پتھروں پہ ملتے آئے ہیں. آج تک نشان پر ملا کر مولا کے قدم چومتے ہو نا, تو 1400 سال پہلے لگا کے گیا آج بھی باقی ہے. میں کچھ کہنا چاہتا ہوں بیت میں آنا اس جملے کے اوپر. کبھی سوچا ہے آپ نے کیوں نرم زمین پہ ان کے قدم نہیں لگتے اور کیوں سخت زمین پہ لگتے ہیں؟ وہ بتانا اللہ کرے اسی
اسی طرح باقی رہے میں آپ کو سناتا رہا. مقصد میرا یہ ہے میں نہیں تھکتا بولنے میں تو آپ بھی نہ تھکے میرے ساتھ سننے میں. ٹھیک ہے ٹھیک ہے ٹھیک ہے نہیں تھکیں گے نا یعنی میں وقت پہ رہوں گا. آخری بات ہے بہت ساری باتیں ابھی پھر باقی رہ گئی ہیں متاثرانہ کیا کروں. چلو یہ آخری بات سنو اسی جو ختم کروں گا باقی باتیں بعد میں. آخری شمائل میں سے تمام شیعہ سنیوں نے لکھا ہے مہر نبوت کو ہے نا مہر نبوت ہے نا. فریقین نے جسے لکھا ہے میں عرض کر دیتا ہوں مہر نبوت کیا تھی. علامہ مجلسی علامہ راوندی جانتے ہو راوندی کون ہے. یہ بی بی کے حرم کے بڑے شہر میں قبر ہے بلند حرم مطہر معصومہ میں بڑے شہر نہیں وہ جو بلند قبر ہے اسی محدث عظیم الشان کی ہے محقق راوندی کی الحرائق والجراح میں وہ ارشاد فرماتے ہیں قد تواترت الاخبار اخبار حد تواتر تک پہنچی ہوئی ہے کہ مہر نبوت تھی. ٹھیک ہے ٹھیک ہے ٹھیک ہے ایک محدث کی بات مان لینا وہ بہت بڑا عظیم ہے. ٹھیک ہے اسی طرح علامہ مجلسی بھی ان کی تائید کرتے ہیں کہ احادیث تواتر اور تداخل تک پہنچی ہوئی ہے کہ مہر نبوت تھی. دو باتیں میں نے عرض کر دی ہے وہ مہر نبوت تھی کہ کیا کیا لکھا ہوا کیا تھا کرتی کیا تھی جس طرح اس میں روایت میں لکھا ہوا ہے فرماتے ہیں لکھا ہوا تھا. ہاں پہلے اس کو عرض کروں اس مہر کی خصوصیت کیا تھی علامہ اب داہو جب بھی نبی اس کو ظاہر کرتے تھے اب داہو اب راہو جب بھی پشت سے اس جہاں سے اس مہر نبوت کو میرا نبی ظاہر کرتا تھا غطا نور نور الشمس مہر نبوت کا نور سورج کے نور کو منصور واقع ہوتے تھے تو مہر نبوت سے ہوتے تھے. یعنی یہ مہر نبوت جہت ہے کہ مہر نبوت وہ دلیل ہے وہ سبب ہے جس کی وجہ سے اللہ اپنے نبی کی مدد کرتا چلا جاتا تھا اور نبی جدھر بھی جاتے تھے منصور ہوا کرتے تھے. اب سنی شیعہ مورخ نے لکھا نبی نے اپنے دور میں مکان
کہ اس کو بھی چھوڑا, اس سے نیچے والے سیٹ پر بیٹھ گئے. اب جب وہ دنیا سے کہے کہ مسلمان نے اپنا تیسرا خلیفہ بنایا, انہوں نے وہ تینوں مکان چھوڑے اور اس سے نیچے والے مکان پر بیٹھے, اور جب اس کو موقع بنا ملا جس کو اللہ نے بنایا تھا, قرآن کے اوپر رکھیں
بے احترامی ہے یا نہیں ہے؟ سارے بولو ہے نا بے احترامی. اور اگر قرآن کو قرآن پہ رکھ دیں ساتھ جا رہے ہیں. اللہ کرے میں جملہ سمجھا سکوں.
लेकिन कुछ या कहूं कोई बच्ची थी जो कोने में बैठा रह रही थी और वो रो रही थी कि मुझे बाबा लेकर नहीं आ रहे, मुझे बाबा मदीना में छोड़कर जा रहे, तो मैं मदीने में अकेले रह जा रहा। तो हमारा सलाम से जाने वालों और आपको पता है जब जा रहे हो रो लेना, मैं एक आपको नफासत अर्ज कर रहा हूं हुसैन की, जब सफर सामान सफर बांधा जा रहा हो और जा रहे हो, आपको पता है सबसे ज्यादा बच्चे खुश होते हैं, इस मतलब खुले में मजा बच्चे खुश होते हैं, और जो बच्चा सफर में माँ बाप के साथ न जा रहा हो जवान ने बुलंद आवाज से कहा, अल हिजाब।